بسم الله الرحمن الرحيم. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. نہیں ہے تمہاری عرضوں پر اور نہ عرضوں پر اہل کتاب کی، جو کوئی کرے گا برائی بدلہ دیا جائے گا اسے اس کا، اور نہ پائے گا اپنے لیے سوائے اللہ کے کوئی حمایتی اور نہ مددگار. نیدر یور ڈیزائرس نار دا ڈیزائرس آف دا پیپل آف دا بک، ہو ایور ول ڈو ایول ہی ول بی ریکمپنسڈ فار اٹ، اینڈ ہی ول ناٹ فائنڈ فار ہم سیلف other than Allah any protecting friend nor a helper.